2008 में 26 नवंबर को आज ही के दिन ये अटैक्स हुए थे। भारत आज तक इसका सारा मलबा पाकिस्तान पर डालता है, लेकिन एक इंटरनेशनल राइटर ने, जर्मन राइटर ने, इलियास डेविडसन ने आज से तकरीबन 1.5 साल पहले इसका पर्दाफाश कर दिया था, इस ड्रामे को बेनकाब कर दिया था। पाकिस्तान में इसका तर्जुमा पहले नहीं हुआ था, लेकिन मारूफ लिखारी, कॉलम निगार और इंतहाई मारूफ शख्सियत जनाब तारिक इस्माइल सागर ने उर्दू तर्जुमा किया है इलियास डेविडसन के इस किताब का। और जनाब तारिक इस्माइल सागर और यह साहब के साथ साथ आज हमारे साथ इस नशिस्त में मौजूद रहेंगे। बहुत शुक्रिया तारिक इस्माइल सागर साहब आपके वक्त के लिए। सबसे पहला सवाल सर, जिस वक्त दी बेट्रेयल ऑफ इंडिया यानी आज से 1.5 साल पहले मंजर आम पर आ चुकी थी, उस वक्त शाहिद खाकान अब्बासी साहब प्राइम मिनिस्टर थे और मियां नवाज शरीफ साहब मुझे क्यों निकाला का राग अलाप रहे थे। उस वक्त क्या पाकिस्तान को इस किताब के पब्लिश होने को इंटरनेशनल लेवल पे उस अंदाज से कैश नहीं करना चाहिए था जिस तरह कैश किया जाना चाहिए था, और आपको इसका उर्दू तर्जुमा करने की जरूरत क्यों पेश आई सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया जी। करना चाहिए था जी, इस तरह तो बहुत सी चीजें थी जो हमारी हुकूमतों को करनी चाहिए थी लेकिन उन्होंने नहीं की। मैं ये समझता हूँ कि जो पाकिस्तान में अब तक मेरी तो बलूगत में जितनी हुकूमतें आई हैं वो ख़ानदानी किस्म की हुकूमतें थीं। इस तरह की कोई तवाइफल मलूकी जिसे कहते हैं, वो वक्ती तौर पे अपना काम चलाते रहे हैं। बल्कि मैं तो हैरान इस बात पे होता हूँ जो एलिस डेविडसन ने लिखा है, इसमें आप इसकी एक एक सतर पढ़ें। इस शख्स ने ये किताब लिख के पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था, लेकिन आपको हैरत होगी कि हमारी हुकूमत जो साबका हुकूमत थी उसके हुक्मरान आखिरी दम तक बज़िद रहे कि जो इंडिया कह रहा है वो सही है और जो ये यहूदी मुसन्नफ कह रहा है वो गलत है। इनको बहुत अरसा पहले इसका नोटिस लेना चाहिए था जी, लेकिन बहुत सी दीगर बातों की तरह इन्होंने इसका भी नोटिस नहीं लिया। अफसोसनाक बात है। जहाँ तक ख्याल आप फरमा रहे हैं कि मैंने तर्जुमा क्यों किया, जी। मैंने एक रोज औरिया मकबूल साहब का प्रोग्राम सुना था जिसमें उन्होंने तज़किरा किया था इस बात का कि इस किताब का उर्दू तर्जुमा होना चाहिए। जी बिल्कुल। मेरे ज़हन में ये बात तो थी, लेकिन फिर औरिया साहब की बात से मुझे तहरीक मिली तो मैंने फिर अल्लाह का नाम लेकर शुरू किया और मैं कोई करीब 5 महीने की लगातार जान सोजी के बाद और क्रेजी के बाद तर्जुमा करने में कामयाब हुआ। तर्जुमा ये क्या है, ये आप ये समझे कि लफ्जी तर्जुमा मैंने किया है, इसलिए कि ये किताब की इस तरह की किताब है कि इसमें बहुत सी प्रोसिक्यूशंस हैं जो अदालती होती हैं और फिर उसके और बहस हैं बहुत सारे जिनको हम इस तरह उनसे जान छुड़वा सकते थे। जैसे हम तलखीस करते हैं ना, इस तरह तलखीस नहीं कर सकते थे, इसलिए इसकी ज़खामत भी खासी हो गई और करीब 916 पेज की किताब बन गई। लेकिन इसका तर्जुमा बहुत ज़रूरी था। मेरी ये ख्वाहिश है कि ये पाकिस्तान का हर बाशऊर शहरी से पढ़े ताकि उसको हकीकत का इल्म हो। सर साहब, एक तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये तर्जुमा किया, इसलिए कि बहुत इसलिए भी जरूरी था कि पाकिस्तान के बच्चे तक ये चीज पहुंचनी चाहिए। अच्छा, ये मुझे बताइएगा क्योंकि इस बंदे की सिर्फ यही बात नहीं है, इस बंदे ने आपको याद होगा कि 9/11 के ऊपर भी एक किताब लिखी थी और उस किताब ने भी 9/11 की पूरी स्टोरी के पर्चे उड़ा दिए थे। ये मुझे बताइएगा कि इस दौरान ये जो पूरे मेन हकायक जो उसने, अगर आप उसको सम अप करें तो 26/11 का जो बॉम्बे अटैक है वो क्या कहना चाहता है? जी, ये मुसन्नफ में बताता है जी कि ये एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी थी जो CIA, मोसाद और राह ने मिलकर तैयार की थी पाकिस्तान को उन दिनों पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम वापस लेने के लिए, क्योंकि वो कोई ऐसी आपको पता है शिक इन्होंने एक इंटरनेशनल टेररिज्म के हवाले से बनाई हुई है। एक तो मकसद ये था कि पाकिस्तान पे ये लागू करवा के यहाँ फिर वो नेटो की फोर्सेज उतरे और जनाब इनके जो आर्सेनल्स हैं ये उठा कर ले जाएं और उनका मकसद हल हो जाए। ठीक। इसके लिए बहुत जरूरी था औरिया साहब के ये लोग ना हमारी जो मुकामी लीडरशिप थी, सियासी जो लीडरशिप है, इसको अपना हमनवा बनाते और इसमें भी कामयाब हो गए। आपने देखा उन्होंने उनको हम ख्याल बना लिया। मैं ये समझता हूँ कि ये तो जो आप जैसे लोग थे, जो हम जैसे कोई दीवाने थे, उन्होंने शोर मचाया बहुत इस पे, तो ये मामला टल गया। लेकिन ये टला नहीं, अभी मैं आपको बता दूं वो अपना काम कर रहे हैं जी। कल आज के एक अंग्रेजी अखबार में बाकायदा मजमून छपा है पाकिस्तानी अखबार में, यानी इसका तक माइक पॉम्पियो का कि पाकिस्तान जो है ये 26/11 के लोगों को उनको सजा दे, बकायदा आज के अखबार की बात कर रहा हूं।
جبکہ یہ دن ایسا ہے کہ اس میں اتنی بڑی کتاب ہم لانچ کر رہے ہیں. جی جی اتنے بڑے ایویڈنسز ہیں ایویڈنس. ہاں جی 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 ہاں جی. اور یہ صاحب آپ کو پتا آج کی خبر یہ ہے کہ امریکن گورنمنٹ کی طرف سے غالباً $5 بلین کا اعلان $5 ملین کا اعلان ہوا ہے جو کوئی انہیں یہ 26/11 کے حوالے سے صحیح انفارمیشن دے گا. یعنی آپ اندازہ فرمائیں ابھی تک وہ لوگ کسی نتیجے پر نہیں پہنچے. انڈین میڈیا نے آپ کو پتا ہے تو پھر یہ جو کتاب ہے اگر یہ $5 بلین کی آپ بات کر رہے ہیں یہ جو کتاب ہے اس کے اندر جو اتنے ضخیم قسم کے ایویڈنسز موجود ہیں یہ نظر سے نہیں گزرے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے یا ان تک نہیں پہنچی یہ کتاب وہ کیا اور مزید ایویڈنسز مانگ رہے ہیں؟ اگر میرے پاس نہ تو ان کو چاہیے 2.5 ملین اس کو دے دیں اور 2.5 ملین دے دیں اس انڈین جرنلسٹ کو جس نے وہ اس کا اجمل قصاب کا جو ہے وہ وہاں کی سٹیزن شپ نکالی ہے. ہاں میں تو یہ سفارش کروں گا یہ کتاب سفیشینٹ ہے. یہ مکمل ایک دستاویز ہے آئینی دستاویز ہے قانونی دستاویز ہے. اس کے بعد ضرورت ہی نہیں کسی ثبوت. آپ اندازہ کریں کہ اس میں 36 نیشنلٹیز 36 قومیت کے لوگوں کو انہوں نے قتل کیا اور تاکہ ایک پورے کا پورا انٹرنیشنل سینیریو بنے اور جس میں اتنے شاندار قسم کے اس نے ایویڈنسز دیے ہیں. اور اس کی بھی ایک تقریباً انگریزی کی جو کتاب میرے سامنے ہے اس وقت یہ وہ کتاب جب آئی تھی تو آپ یہ مجھے بتائیے صرف پوچھنا یہ ہے کہ اس وقت جس وقت یہ واقعہ ہوا تو نواز شریف کا ایک رول تھا بڑا خاص قسم کا آپ کو یاد ہوگا وہ بھی ڈسکس کر لیں. اور اس کے بعد ان کی نون لیگ کی گورنمنٹ جب یہ کتاب آئی تو کیا ہوا وہ ذرا سا رول آپ ڈسکس کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا کہ ہماری سیاسی حکومتوں نے کیا پاکستان سے غداری کے خلاف. کلیئر ہو جائے گا پلیز. سب سے پہلے تو اوریا صاحب آپ کو پتا جو اس زمانے کے ہمارے وزیر داخلہ تھے جناب رحمان ملک صاحب انہوں نے بڑے کر و فر سے ایک پریس کانفرنس سجائی جس میں انہوں نے اعلان کیا کہ جناب جو حملہ آور ہے نا ان کا تعلق پاکستان سے. یہ الگ بات کہ 24 گھنٹے بعد وہ اپنے بیان سے پھر گئے. اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کا جو ایک مخصوص قسم کا وہ میڈیا ہے جو دہشت گرد لبرلز کا میڈیا ہے انہوں نے دوڑیں لگا دی. انہوں نے پتہ نہیں کون کون سے گاؤں میں جا کے جناب اس کے رشتہ داریاں نکالنی شروع کر دی اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا. اس بندے کو دکھایا کہیں نہیں اور کئی بندے کو پکڑ کے اس کا یہ رشتہ دار ہے اس کا یہ رشتہ دار یعنی وہ تو اس چکر میں پڑ گئے کہ اس کو پروو کریں. اور اس کے ساتھ ہی اس وقت کے وزیر اعظم نے اس پاکستان کے DGSI سے کہا کہ جناب ہم انڈیا تشریف لے جائیں اور ان کو مطمئن کریں کہ ہم اس میں شامل نہیں. وہ تو اللہ کا یہ فضل ہوا اور اللہ کا ایک کرم ہوا کہ قوم کا جو دباؤ تھا اخلاقی طور پہ جو قوم کا جذبات تھے وہ اس سے وہ سہم گئے. نہیں تو وہ حسین حقانی جیسے لوگوں کو انہوں نے لگایا ہوا تھا سارے اس کام کے پیچھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کہا پھر اس کتاب کے حوالے سے کرتوت گولے وہ سلسلہ اب تک جاری رہا. پیپل پارٹی کی گورنمنٹ سے میاں صاحب کی طرف آپ کو پتا آخری جو سٹیٹمنٹ میاں صاحب نے آپ دی تھی بالکل کلیئر کٹ یہ بات کی. ہاں جی انہوں نے اوریا صاحب یہ فرمایا کہ جی یہ ہماری ایجنسیوں کا کیا دھرا ہے یہ ہماری ایجنسیوں کا اور بڑا انہوں نے اس کو ڈراماٹائز کر کے بیان کیا ہے کہ جو انہوں نے گھیرے میں لے لیا علاقے کو کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی وہاں پہ وہاں تک پہنچنے نہیں دیا میڈیا کو. او خدا کے بندو تم پاکستان کے وزیر اعظم ہو کہ انڈیا کے وزیر اعظم ہو یہ بات خدا جانے یہ سیاست ہے یہ کیا ہے یہ تو سمجھ سے باہر. اچھا یہ سیاست کی بات تو اپنی جگہ ہے ساگر صاحب سیاست کو چلیں سائیڈ پہ رکھ دیں اب ذرا میڈیا کی بھی بات کر لیتے ہیں. اوریا صاحب نے کالم لکھا بڑا تفصیلی کالم لکھا میں نے ان کے کالم کو پڑھا میں نے اس کے بعد ایک چھوٹا سا کالم میں نے بھی لکھ دیا اور 2-4 لوگ تھے زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 لوگ ہیں. باقی میڈیا ہمارا اس نیریٹو کے اوپر یعنی آپ کے اسٹیٹ کا نیریٹو ہے اور اس کے اوپر اتنی بڑی کتاب اور اس کا ترجمہ بھی آ چکا ہے تو میڈیا کیوں خاموش ہے میڈیا کیوں نہیں اس کو ہائی لائٹ کرتا انٹرنیشنل لیول پہ. دیکھیے میں آپ اس کو ایسے دیکھیں مثلا آج 26 نومبر ہے آج اور آپ کو پتا ہے 2 بڑے انکشافات ہو چکے ہیں. ایک تو یہ کہ اس کا ڈومیسائل جو اجمل قصاب کا ہے اور انڈین میڈیا نے بتایا ہمیں تو نہیں پتا تھا. بالکل ٹھیک. اور دوسرا یہ انڈین گورنمنٹ کی اور یہ امریکن گورنمنٹ کا جو اعلان ابھی ہوا ہے. لیکن آج آپ بتائیں مجھے سوائے جو ہماری یہ تقریب ہے اس کے حوالے سے 2 باتیں انہوں نے کی ہوگی کہیں آپ کو یہ ڈسکشن مل رہی ہے کہیں یہ بات مل رہی ہے. یہ پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ ہے اس کی آڑ میں بڑا گھناؤنا کھیل کھیلا جا رہا تھا
اور پتہ نہیں اب وہ اس کو اگر کنٹینیو رکھتے ہیں تو کس صورت میں رکھتے ہیں، لیکن چھوڑیں گے تو نہیں وہ اس کو. میں یہ کہتا ہوں احساس ہی نہیں لوگوں میں ان کی پرائرٹیز کیا ہیں، یہ کیا سوچتے ہیں، کیسے کرتے ہیں. یہ میری تو سمجھ سے بالا تر ہے کہ 30 سال سے میں بھی اسی بازار میں آولا پائی کر رہا ہوں، لیکن یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ہمارا میڈیا جو ہے یہ چاہتا کیا ہے، کہاں سے انہیں گائیڈ لائن ملتی ہے، ان کی ایڈیٹوریل پالیسی کیا ہے، ان کو کون بتاتا ہے، یہ کس طرح کی خبریں دیتے ہیں. میری تو سمجھ سے بالا تر ہے. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ جی طارق اسماعیل ساگر صاحب، بہت بہت مہربانی. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس کتاب کا ترجمہ کیا، پاکستانی عوام تک کے پہنچی. بہت شکریہ سر آپ کا.